دلو نگاہ کی دنیا نہیں ہوئی ہے، دلو نگاہ کی دنیا نہیں ہوئی ہے، درود پڑھتے ہی یہ ملا ہے تو حاضری ہوئی ہے، کہیں سے اذن ملا ہے تو حاضری ہوئی ہے، کسی وزن پہ انڈیا سے ایک سیدزادے ہیں، انہوں نے بھی کچھ شعر کہے، میرے لیے میرے آقا نے بات کی ہوئی ہے، یہ کلام سننے کے بعد انہوں نے بھی کچھ شعر کہے، دو شعر آپ کی نظر کر رہا ہوں۔ درود پڑھنے کی عادت مجھے پڑی ہوئی ہے، درود پڑھنے کی مجھے پڑی ہوئی ہے، اسی سبب سے فرشتوں سے دوستی ہوئی ہے، اسی سبب سے فرشتوں سے دوستی ہوئی ہے۔ سبحان اللہ، شاہ جی واحد عمل ہے کہ جس کو کرتے ہوئے کہیں خدا ہم نوا ملتا ہے، کہیں خدا ہی ہم نوا ملتا ہے۔ سبحان اللہ، واہ واہ واہ، اگلا شعر دیکھیے گا۔ نہ روکیے مجھے رضوان باب جنت پر، نہ روکیے مجھے رضوان باب جنت پر، داخلے کی اجازت نبی نے دی ہوئی ہے، کہ داخلے کی اجازت نبی نے۔ اور وہ شیر آ گیا، یہ سر اٹھائے جو میں جا رہا میں تو کیا میرا سایہ
किसी ने किसी के लिए पर मेरे लिए मेरे आका ने बात खौफ न रख रजा जरा तू तो है अबे मुस्तफा वजद करते गुजरिए तेरे लिए तेरे आका ने बात की हुई है। मनकबत के